پھر اس طرح انٹیلیجنس والے یہ کیمپوں میں فوج کے یا دوسروں میں وہ رحمان گل پلان کرتا ہے. کیوں؟ فوج کو فوج والا ہی بہتر جانتا ہے اور فوج سے ہی وہ اس جانب چلا گیا. پھر اس کے بعد دوسری کیا ہے؟ فیصلہ سازی میں اچھا ہونا، کہ ممبر کو مسلسل بدلتی دنیا میں زندہ رہنے اور غیر متوقع رکاوٹوں کا مقابلہ کرنے کے لیے برق رفتاری سے فیصلہ لینے کی صلاحیت کا حامل ہونا چاہیے. ابھی بی ایل ایف پہ یہ الزام لگاتے ہیں بی ایل اے والے کہ یہ ایران کی پروکسیز ہیں، ایران کے لیے کام کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو گریٹر بلوچستان کا پرسپیکٹیو ہے. تو اسی طرح جو یہ بی ایل اے یا بی ایل ایف ہے یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی آپ پر یہ حالات چلے ہوئے ہیں، آپ کے وسائل آپ کو نہیں مل رہے، یہاں آپ کے صوبے سے چند ٹاؤٹ لیے جاتے ہیں، ان کو رہنما بنایا جاتا ہے اور پھر وہ آپ پر مسلط ہوتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ دیکھو چل رہی ہے، یہ جمہوریت ہے، یہ الیکشن ہے، فارم 47 والی حکومت لائی جاتی ہے. تو یہ کون سی وہ ہے؟ تو آؤ تاکہ اپنی اگلی نسلیں سوار ہو. سب سے پہلے انسان کی سائیکی ہے. سائیکی جب آپ سمجھ گئے اور اس کے مطابق آپ نے سائیکی پہ ہی تو کام ہوتا ہے نا، تو وہ ایک عام انسان خودکش بن جاتا ہے. وہ ایک عام انسان کئی انسان قتل کر دیتا ہے. یہ تفریق ہے، ڈالنی ہے تو ان کو میں پیسوں کا لین دین کر رہا ہوں. بھائیوں میں بھی آج کل یہی پیسوں کا لین دین تفریق کر رہا ہے، تو یاری دوستی یا پھر تنظیم تو پھر بڑی دور کی بات ہے. کتنے اس میں اور دوسرے اگر مقابلہ کیا جائے باقی ملکوں کی فوج کا، فورسز کا اور پاکستان کی اس کا کیا جائے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پہ قتل ہونے والے، یہاں پہ جاں بحق ہونے والے کی تعداد ان کی نسبت کہیں زیادہ ہے. تو ایک حکومت کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ نرمی برتے، کہ مشکل کہ آپ نے جواز دے دیا نا، حکومت اور آپ کا یا فورسز اور آپ کی تو پہلے ہی ٹسل چل رہی ہے. جب عام نشانہ بنتا ہے نا اس کو پھر ریاست کیش کرتی ہے. ہاں، پھر عوام کی ہمدردیاں بھی ساتھ ہوتی ہیں نا. وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھ رہے ہو فورسز اور ان کی تو چل ہی رہی تھی، یہ تو عام لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں. پھر وہ کیا کرتی ہے ریاست، فورسز، وہ پھر اپنا جو آپریشن ہوتے ہیں، اپنی جو طاقت ہے وہ پھر بھرپور طریقے سے استعمال
रहा हूँ, और जब वो रियासत से लड़ रहा होता है तो यकीनी तौर पर वो 10% नुकसान पहुंचा रहा होता है, 90% उसी को नुकसान पहुंचने का अंदेशा होता है, जो कि ज़ाहिरी तौर पे, लेकिन फिर भी वो ग्रुप अपना काम किसी न किसी तरीके से कर रहा होता है। वो खुशकिस्मत उसमें होता है जो बड़ी लंबी ज़िंदगी जिए और वो करे, अदरवाइज़ वो लोग जवानी में ही या थोड़े ही अरसे बाद जो है ना, क्योंकि रियासतों से लड़ रहे होते हैं तो मारे जाते हैं। फिर हमने कहा था कि ये ग्रुप के लिए आइडियल वो क्या होगी कि जब उसको कोई पुरअमन हल मुमकिन नज़र ना आ रहा हो, कि भाई कुछ और है ही नहीं, बंदूक उठानी है। अब कहने के तो हमारे मुल्क में हर इदारा है, लेकिन कहीं ना कहीं गैप हैं। हमने अदालतों को भी बस वो क्या कहते हैं, वक्ती तकाज़ों के मुताबिक चलाया, केस भी हमने वक्ती तकाज़ों के मुताबिक बनाए चलाए, हमारा हर एक वक्त की नज़ाकत को देखते हुए चलाया गया, जिसकी वजह से हालात ख़राब होते गए। फिर हमने कहा दूसरा पॉइंट है कि कोई मकसद हो, जिस तरह मैंने कहा कि टीटीपी है या वो है, वो कहते हैं कि हम इस मुल्क से आज़ाद नहीं होना चाहते, लेकिन हम इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम लाना चाहते हैं। किसके थ्रू लाना चाहते हैं? बंदूक के थ्रू लाना चाहते हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ मजहबी ऑर्गेनाइजेशन हैं उनका यही है। तो तीसरा क्या पॉइंट था कि माकूल तवक्को होना, कि भाई आपकी जो कामयाबी है उसकी आपको माकूल तवक्को, हाँ कि हाँ ऐसा हो सकता है, बेशक हमारी जंग रियासत से है लेकिन माकूल तवक्को है। उसमें ज़ाहिरी बात है वो बहुत बड़े वो करते हैं, हमले करते हैं, बहुत बड़े हैरान कुन वो करते हैं ताकि लोग हमें जुड़ें कि ये देखो भाई ये ग्रुप है, ये इतना मजबूत हो गया है, इसने फ़ौज को इतना नुकसान दिया, एफसी को इतना दिया, पुलिस को इतना दिया, फ़िलहाल इदारे में घुस गए, इस तरह। तो वो क्या करते हैं, जो एवरेज माइंड है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि लोगों को ज़ाहिरी बात है अगर आपने अपने साथ जोड़ना है तो कहीं ना कहीं उनकी साइकी पे हैवी होना होता है। इस तरीके से अगर हम इन तंजीमों की बात करें जो बलोच मिलिटेंट हैं, इनकी फिर मुख्तलिफ अप्रोच है। मतलब वो फिर वो क्या करते हैं, मतलब एक मदरसे में पढ़ने वाला या दूसरा इतना ज़्यादा जिसका मज़हब की जानिब लगाव है तो वो तो उनका ईज़िली बन जाता है। अब उस तरफ अगर आप उनका झुकाव भी देखेंगे, जो उनके लोग हैं, तो वो हमेशा आपको दिखेगा कि उसका झुकाव उस जानिब ज़्यादा है, तो वो उनको इतनी ज़्यादा खोज नहीं लगाना पड़ती। एक तालिबान को भर्ती करने में इतनी मुश्किलात नहीं है जितनी बीएलए या बीएलएफ को है। क्यों? बीएलए या बीएलएफ ने उसको रैशनल बेस पे वो देना है। जो तालिबान है, तालिबान उसको यही कह देता है, उसके पास एक डायरेक्शन है कि इस्लामी तालीमात ये हैं, वो उसको अपनी जो उन्होंने बनाई हुई है एक तशरी, एक वो कि भाई लाइफ आफ्टर डेथ क्या है, इस अंदाज में। जो बीएलए या बीएलएफ वाले हैं वो कहते हैं हाँ भाई ये आपका वतन है, इससे वसाइल निकल रहे हैं, आपको नहीं मिल रहे हैं, आप लोगों की ज़िंदगी अजीरन है, गुर्बत का बोलबाला है, आप आवाज़ उठाते हो लापता कर दिए जाते हो, बेरोज़गारी इंतहा पर है, वसाइल आपके जा रहे हैं और आपको कुछ नहीं मिल रहा। तो ऐसी चीज़ें हॉन्ट की जाती हैं जिसकी वजह से लोगों को अट्रैक्ट किया जाता है और फिर अपनी जानिब ले जाया जाता है। तो अब आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि इन गोरिल्ला में जो ये भर्ती करते हैं ये क्या खसूसियात देखते हैं। मतलब भर्ती करना है जिस तरह फ़ौज का हमें है कि भाई इतना कद काट हो, इतनी क्वालिफ़िकेशन हो, फिर उसका SSB टेस्ट है, ये एप्टीट्यूड टेस्ट है, ये साइकोलॉजिकल टेस्ट है, ये चीज़ देखी जाती है ना। बाकी में तो आपने देखा ही होगा यहाँ पे
कहीं तो अरसा दराज से, बल्कि 48 से कुछ ना कुछ चल रहा था, फिर 80s में तो इंतहात को पहुंच गया, फिर सोवियत यूनियन आया, फिर एक वो चले गए, फिर नवाब खैर बख्श मरी साहब गए, फिर एक सिलसिला शुरू हुआ। फिर पहले जो ये होती थी, ये मतलब नवाबों सरदारों के ताबे होते थे ये ग्रुप, लेकिन 2000 के बाद जब BLF बन गई, इसमें जो मिडिल क्लास क़यादत गई, इन्होंने एक नई राह हमवार की और इन्होंने कहा कि हाँ भाई, नवाब सरदार आ जाते हैं, फैसला कर लेते हैं हमारा और आपका, और हम पीछे बस उनके लिए और उनके चंद मफादात के लिए हम लड़ते रहें, लिहाजा हम अपना अलग ग्रुप बनाएंगे। तो यूं 2000 के बाद सूरत हाल चेंज हो गई, प्लेटफार्म मिलना शुरू हो गया। फिर ये क्योंकि नवाब खैर बख्श मरी एक नाम था, एक बोल्ड डिसीजन लेने वाला था, तो ये बशीर ज़ेब या असलम बलोच लोग उसके साथ जुड़े हुए थे। BLF की जानिब वो के नई थी, एक स्पेशली मकरान डिवीजन में लोग ज़्यादा उसकी तरफ राग़िब हो रहे थे, ये स्टूडेंट तबका, लेकिन ये लोग उस तरफ गए। लेकिन इनमें जो मैंने कहा कि खसूसियात क्या हूँ कि भाई वो पहल करने वाला हो, उसमें फ़ैसला साजी करने की जुर्रत हो, तो वो कहाँ से सीखी? वो स्टूडेंट लाइफ से सीखी। और इस तरह BSO आज़ाद की एक बड़ी वो, क्योंकि वो इंतहात को गए, फिर इन पर बैन लगा था। फिर उसके बाद जो थे वो एक BSO मैंगल था जो सरदार अख्तर जान मैंगल साहब की पार्टी से एसोसिएट है, दूसरा पुजार था जो नेशनल पार्टी से एसोसिएट है, और जो आज़ाद था वो खुद को फिर इन या आज़ादी का नारा लगाने वाले थे, या फिर जिस तरह BNM है, तो जो सेपरेटिस्ट थे उनके साथ उनकी एफिलिएशन हो गई थी। फिर इसमें BSO वालों के फिर इन मैंगल ग्रुप से भी, आज़ाद और मैंगल का भी बड़ा आपस में झगड़ा चलता रहा, जिन लोगों ने उन 2005, 6, 4 इसमें देखा वो बेहतर जानते हैं। तो यूं पहल करने वाला हो फिर वही है कि उसको लीडरशिप की वो फिर ऐसे मतलब असलम बलोच या बशीर ज़ेब जैसे लोग, फिर इस तरीके से यही उनकी क़यादत बनती है। फिर रहमान गुल है जो लेफ्टिनेंट कर्नल था आर्मी, वालों ने जो कैंप की वो वीडियो भी जारी की, पूरा नक्शा बनाया हुआ था। बड़ा प्लानिंग से जाते हैं, ऐसा नहीं है जज्बाती आ गए कर दिया, प्लान करके जा रहे हैं। तो अभी उनमें भी वो मैच्योरिटी आ रही है। अब रहमान गुल की एज क्या है, ये अपना जो है DC क्वेटा भी रहा है, मेजर रिटायर औरंगजेब हाथी, ये नहीं के बैचमेट, तो यही एज है। और इसी साइकी भी इसी टाइप की है। तो मतलब ये लोग जो है ये वो रैशनल बेस पे अपने बंदे को वही चीज़ें दिखा के बता के फिर उनकी नज़रियाती तौर पे वो बनाई जाती है। फिर इसके बाद दूसरी क्या है, फैसला साजी में अच्छा होना, कि मिंबर को मुसलसल बदलती दुनिया में जिंदा रहने और गैर मुतवक्के रुकावटों का मुकाबला करने के लिए बर्क रफ्तारी से फैसला लेने की सलाहियत का हामिल होना चाहिए। अभी BLF पे ये इल्ज़ाम लगाते हैं BLA वाले कि ये ईरान की प्रॉक्सीज हैं, ईरान के लिए काम करते हैं। वो कहते हैं कि हमारा तो ग्रेटर बलूचिस्तान का पर्सपेक्टिव है, हम उसमें अफ़गानिस्तान के हिस्से भी हैं, ईरान का भी सीस्तान या बलूच बेल्ट शामिल है, और वो कहते हैं कि हम ईरान को अपना दुश्मन समझते हैं और आप उनके उसमें पनाह लेते हो। और ये कई दफ़ा वो कहा भी गया कि डॉक्टर अल्लाह नज़र की मौजूदगी ईरान में है और वहाँ से ही BLF ज़्यादा ऑपरेट हो रही है। तो ऐसे कई वो चीज़ें अक्सर पाकिस्तान ईरान पे इल्ज़ामात लगाता रहता है। तो एक दफ़ा एक सफ़ीर से भी बात हो रही थी, तो उसने कहा कि हमने उनसे ये बात की थी कि अल्लाह नज़र यहाँ पे आया हुआ है और हमारी इंटेलिजेंस है, हमें पता चला है। तो कहते हैं ईरान वालों ने कहा था कि नहीं, अब वो यहाँ नहीं है, किसी इलाज के सिलसिले में आया था वगैरह वगैरह। तो ऐसा नहीं है कि हम कहते हैं कि भाई बिरादर इस्लामी मुल्क है या वो, ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। फिर उसी तरह ईरान पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाता है कि ये जो है ना जंदुल्ला वगैरह इनको सपोर्ट करते हैं। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। जब आप जाते हो ना इंटेलिजेंस में और एक दूसरे के ख़िलाफ़, इंसान हैरान हो जाता है। यहाँ तक के इल्ज़ामात हैं कि नॉर्वे की इंटेलिजेंस एजेंसी, अब नॉर्वे कहाँ पे है, बलूचिस्तान कहाँ पे, उसकी इंटेलिजेंस भी यहाँ किसी न किसी सूरत में एक्टिव है। तो भाई ये बड़ी बेरहम दुनिया है।
इसी तरह दूसरे ममालिक में पाकिस्तान की होगी। तो ये एक दूसरे को वो देखते रहते हैं। यहाँ पे दोस्ती दुश्मनी नहीं, मफादात अजीज होते हैं। और तीसरी जहानत, तो फैसला साजी में यही होगा कि भाई जो फैसला साज हो, BLF को अगर सपोज किया वहाँ रिजीम चेंज होता तो BLF को तो ये होता कि अब तो मुखालिफ हुकूमत आई, जिस तरह अफगानिस्तान में जब आई और फिर कई वहाँ पे जो मिलिटेंट थे ये BLA वालों के, वो मारे गए। उन्होंने शायद उस वक्त फैसला सही नहीं लिया था, हालात चेंज भी हो कार्रवाई नहीं की। नेक्स्ट टाइम ऐसा कोई वाकया होता है, आप लोग उनको यहाँ पनाह दिए हुए हैं, कार्रवाई नहीं करेंगे तो हम खुद आके कार्रवाई करेंगे। तो यहाँ तक बातें सुनने को मिल रही है। तो जहानत कि भाई हालात बदल रहे हैं, तो वो जो लोग हैं, अब ज़ाहिरी बात है लीडर तो उनका एक होता है, लेकिन जो मुख्तलिफ दस्तों में की सूरत में किए हुए, अब BLA का ऐसा तो नहीं है बशीर ज़ेब बलूचिस्तान में बैठा हुआ है, वो किसी और मुल्क में बैठा होगा। अब नीचे उन्होंने तकसीम किए होते हैं कि हाँ भाई आपको मैं दे रहा हूँ, सपोज किया ये 70 बंदा आपका है, ये सूराब का डिस्ट्रिक्ट या ये जहरी का इलाका, तो इसमें 15-20 बंदे इधर रहेंगे, 15-20 बंदे इधर रहेंगे, वो इधर रहेंगे, ये आपका लीडर होगा। अगर ये सपोज किया मारा जाता है तो इसके बाद ये होगा, ये हो जाता है तो ये होगा, फिर ये 5 का टोला अगर जाएगा तो इनकी क़यादत ये करेगा। तो इस सूरतों में ये बड़ा मैटर करता है। तो ये फिर कहते हैं कि ऐसा कि जहानत वाला हो जो मुसलसल सूरत हाल के मुताबिक फैसला करने की सलाहियत रखता हो, और अच्छे इखलाक और आजिज़ी। वो कहते हैं कि ये तो जो मैं कह रहा हूँ ये तो वो है जिस पर कहते हैं तरबियत की जानी चाहिए, सेक्रेट सेल की। ऐसा नहीं है कि ये तो मैं आपको वो बता रहा हूँ कि जिस बिहाफ पे ये बुनियाद रखी जाती है। जिस तरह हम कहते हैं कि भाई अच्छे मुसलमान की ये खूबियाँ होनी चाहिए। अब कितनी होती हैं हम मुसलमानों में वो आप बेहतर जानते हैं, लेकिन जो आइडियल चीज़ है वो ऐसी होती है कि मिंबर को ये जान लेना चाहिए कि तकब्बुर तबाही का बायस होता है। उसे भी ये समझना होगा कि ज़िंदगी आर्जी है और मकसद के लिए खुशी से कुर्बान करने वाला होना चाहिए। उसे मुनसिफ और करप्शन से पाक होना चाहिए। कि भाई वो वही कहते हैं ना कि भाई आ जाओ, जिस तरह मैंने कहा तालिबान है कि भाई ये दुनिया आर्जी है, कुर्बानी देनी है, अगली दुनिया के लिए वो करो। तो वो नौजवान होता है वो कहता है हाँ भाई दुनिया आर्जी है, लिहाजा उसकी तैयारी करो अगली दुनिया की, तो वो फिर सुसाइडर तक बन जाता है। इसी तरह जो ये BLA या BLF है ये भी कहते हैं कि भाई आप पर ये हालात चले हुए हैं, आपके वसाइल आपको नहीं मिल रहे, यहाँ आपके सूबे से चंद टाउट लिए जाते हैं, उनको रहनुमा बनाया जाता है और फिर वो आप पर मुसल्लत होते हैं और फिर कहते हैं ये देखो चल रही है, ये जमहूरियत है, ये इलेक्शन है, फार्म 47 वाली हुकूमत लाई जाती है, तो ये कौन सी वो है। तो आओ ताकि अपनी अगली नस्लें संवारो। फिर उसके साथ साथ वो कहते हैं कि उससे खुशी से वो करे। आपने देखा होगा भी जब ये BLA या दूसरे वाले या सुसाइडर भी भेज रहे होते हैं तो वो आपको कोई से परेशान सूरत हाल उनकी नहीं होती। आपने देखा होगा कि कोई रो नहीं रहा कि हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं ये वो, या इतने परेशान भी नहीं होती। एक तो रीज़न ये है कि उनकी सबसे पहले इंसान की साइकी है। साइकी जब आप समझ गए और उसके मुताबिक आपने, साइकी पे ही तो काम होता है ना, तो वो एक आम इंसान खुदकश बन जाता है। वो एक आम इंसान कई इंसान कत्ल कर देता है। तो ये भी एक तो कहते हैं कि ज़हन सादी की जाती है, दूसरा कहते हैं कि उस महाज पे भेजने के लिए कोई इंजेक्शन वगैरह कोई ऐसी दवाई भी दी जाती है ताकि वो हवास बाख्ता ना हो। तो यूं ये है। और अहम बात कि उसे मुनसिफ और करप्शन से पाक होना चाहिए। ये अहम चीज़ है, सबसे अहम। और इसी वजह से जब UBA नहीं थी, BLA थी, और BLA ये जो अभी आज़ाद ग्रुप है जिसकी मुबैना तौर पर सरबराही हरबियार मरी करते हैं, तो इन भाइयों का मतलब हरबियार का और मेहरान का आपस में झगड़ा हुआ था। हरबियार ने कहा कि मेहरान को इतने पैसे मिले, इसने इधर उधर कर लिए, फिर इनमें झगड़ा हुआ, फिर डॉक्टर अला नज़र लोग दरमियान में पड़े, फिर इनकी कोई सुलह भी हुई, लेकिन उसके बावजूद वो उस तरह नहीं रहा। आज तक UBA उस लेवल पे काम नहीं कर रहा। वो कि आज़ाद अभी दोबारा एक्टिव हो गया है, लेकिन UBA की कार्रवाई का दुका होती है, लेकिन वो ग्रुप आज़ाद बन गया। वो जो दरमियान में पड़ी थी उनमें तफरीक, तो वो आज तक चल रही है। तो ये चीज़ें चलती रहीं। और फिर ये जो बशीर ज़ेब है या असलम अच्छू है,
ان پر بھی مختلف الزامات لگتے رہے. لہٰذا پھر یہ کیا کیا, انہوں نے اپنا آزاد گروپ PLA رکھ لیا. پھر انہوں نے اس PLA کو بھی ٹکر دیے رکھی. پھر انہوں نے ابھی بھی یہ کیا, ابھی بھی جب PLA آزاد اپنی پریس ریلیز جاری کرتی ہے تو ان کو ہمیشہ یہ جو بشیر زیب والا گروپ ہے ان کو ٹاؤنٹ کرتی رہتی ہے. تو یہ منصف اور یہ ہے, جب یہ چیز آ جاتی ہے نا پھر کوئی بھی تنظیم ہو وہ پھر بکھر جاتی ہے. اور یہ چیز آ جاتی ہے جب پیسہ انتہا کا آ جاتا ہے نا, تو وہ کہتے ہیں کہ اچھے سے اچھے دوست میں آپ نے تفریق ڈالی ہو نا, کہ یہ تفریق ہے ڈالنی ہے تو ان کو میں پیسوں کا لین دین کرا. بھائیوں میں بھی آج کل یہی پیسوں کا لین دین تفریق کر رہا ہے, تو یاری دوستی یا پھر ایک تنظیم تو پھر بڑی دور کی بات ہے. اور وہ کہے کہ محتاط کہ ممبر کو اپنی پہچان کو ظاہر ہونے سے بچانے کے لیے رازدار ہونا چاہیے, اسے عام آبادی میں گھل مل جانا چاہیے اور اپنے خیالات کو خود تک محدود رکھنا چاہیے. یہ تو سب سے اہم ہے. اگر آپ گوریلا جنگ میں ہیں اور اگر آپ محتاط نہیں ہیں, لاپرواہ ہیں, اس لیے اکثر کہا جاتا ہے کہ یار یہ اتنا خاموش والا آدمی تھا, لگتا ہی نہیں تھا, یہ تو ایسی بات ہی نہیں کرتا تھا, یہ کیسے ملیٹنٹ بن گیا, یہ کیسے اس کارروائی میں وہ ہوا. میجورٹی آپ کو ایسے لوگ ملیں گے بڑے خاموش, تباہ, ایسی باتیں کریں گے ہی نہیں, ان کا کوئی اور وہ ہوگا, عام آبادی میں مل جل رہے ہوں گے, ان کا لائف سٹائل بھی آپ جیسا ہی ہوگا. وہ جو ابھی آپ دیکھتے ہو بھائی بڑے لمبے بال ہیں, وہ تو پہاڑوں میں ہے نا, وہاں تو کوئی وہ نہیں ہے. لیکن جو مین ان کی قیادت ہوتی ہے, جو مین ان کے بڑے زیرک مائنڈ لوگ ہوتے ہیں, وہ ایسے عام آبادی میں پھر رہے ہوتے ہیں, پتہ ہی نہیں ہوتا یار یہ تو لگتا ہی ایسا نہیں تھا, لیکن وہی ان کے مین لوگ ہوتے ہیں. تو یہ ایک آئیڈیل اس کی باتیں بتائی جا رہی ہیں کہ وہ محتاط ہوتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ دہشت گردی کے اثرات, وہ کہتا ہے عام شہریوں کو نشانہ بنانا ایک اچھا انتخاب نہیں ہے. سب سے اہم یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ دوسری جانب جا رہا ہے تو وہ رہی ریاست سے کہیں نہ کہیں گلا شکوہ ہے, اس کو ہو سکتا ہے اس کو حقوق نہ ملے ہوں, جس طرح اکثر یہ نہیں رکھتا. لیکن اگر کوئی عام شہری نشانہ بنے گا نا پھر لوگ کو کہیں گے, جس طرح میں نے کہا ابھی یہ گلیتی ADC جو قتل ہوا, پھر یہ ذاکر بلوچ ہوا, تو اس کے بعد ایک بڑا گروپ تھا جو جس کی اچھی رائے نہیں تھی ملیٹنٹس کے بارے میں. وہ کہ وہ مانے یا نہ مانے, وہ اس کو مختلف اینگل دیں, لیکن جو سمجھدار تھا جو وہ تھا کہ بے شک ان کی جو بھی انٹینشن تھی لیکن مار دیا, غریب کا بچہ ہے, وہ کا کیا نقصان کیا تھا. تو یہ ہے کہ عام انتخاب نہیں ہے. اگر عام شہریوں کی جس دن ان کے خلاف سوچ بن گئی نا پھر اس دن ان کی تباہی ہوتی ہے. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ملیٹنٹ کی وجود اس وقت تک ہوتا ہے جب تک عام لوگ اس کے خلاف نہیں ہو جاتے. وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ اور ریاست کی چلو لڑائی چل رہی ہے, ہم یا آزاد ہیں, یا پھر کوئی ان کی سہولت کاری بھی کچھ کر لیتے ہوتے ہیں, تو وہ شاید زیادہ گلہ مند ہوتے ہیں ریاست سے یا ڈر سے یا جو بھی وجہ ہو. لیکن اگر عام شہری نشانہ بنتا ہے تو پھر اس کے نقصانات بہت ہوتے ہیں. وہ اب کیا, اب آگے بات بتائی جا رہی ہے کہ عام شہریوں کی اموات مندرجہ ذیل اثرات مرتب کرے گی. ایک حکومت کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ نرمی برتے,
کہ مشکل کہ آپ نے جواز دے دیا نا حکومت اور آپ کا یا فورسز اور آپ کی تو پہلے ہی ٹسل چل رہی ہے، جب عام نشانہ بنتا ہے نا اس کو پھر ریاست کیش کرتی ہے، ہاں پھر عوام کی ہمدردیاں بھی ساتھ ہوتی ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھ رہے ہو فورسز اور ان کی تو چل ہی رہی تھی، یہ تو عام لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، پھر وہ کیا کرتی ہے ریاست فورسز، وہ پھر اپنا جو آپریشن ہوتے ہیں اپنی جو فورس کہتے ہیں، دوسرے اس کو ڈیتھ اسکواڈ کہتے ہیں، تو یوں کہیں نہ کہیں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، اپنے بدلے کے لیے وہ لڑ رہے ہوتے ہیں۔ اس سے لوگوں کا آپ کے مقصد میں شامل ہونے یا اس کی حمایت کرنے کا امکان کم ہو جائے گا۔ کیا ہوگا؟ عام آدمی مرے گا۔ پہلے تو جس طرح میں نے کہا کہ یار حقوق نہیں ملے، بے روزگار تھے یا ان پہ ظلم ہوا، وہ جب عام آدمی مرے گا وہ کہے گا نہیں، یہ لوگ اپنے فائدوں کے لیے، اپنے اس کے لیے غنڈہ گردی کے لیے عام لوگوں کو مار رہے ہیں، لہٰذا کریک ڈاؤن کر دو۔ اور اس کے ساتھ جو ان کی تحریک ہے اس کی قانونی حیثیت متاثر ہوگی کہ ہاں آپ خود کو کہتے ہو کہ آپ بڑے بلوچی روایات کے یا اقوام متحدہ کے چارٹر کے بڑا خود کو سمجھتے ہو کہ آپ فالو کرتے ہو نا، عام شہری نشانہ بن رہے ہیں، تو آپ کی کیا ساکھ رہے گا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی قانون کے تابع نہیں ہو آپ لوگ ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پہ وہ کرتے ہو۔ تو یہاں پہ ریاست سے کیا گلہ ہوتا ہے عوام کو کہ یہی کہ یہ آئین اور قانون کے تحت تو آپ چلتے نہیں ہو، جس طرح کہتے ہیں فورسز یا ایجنسیز کو کہ بھائی اس ملک کا ایک قانون ہے، آپ کسی کا کوئی جرم ہے آپ اس کو عدالت میں پیش کرو، پھانسی تک لے جاؤ، لیکن یہ آپ لاپتہ کر دیتے ہو، پھر مسخ شدہ لاش آ جاتی ہے، تو پھر تو آپ نہیں مان رہے ہو نا، پھر اس سے لوگ بدظن ہو جاتے ہیں۔ تو اگر یہی وہ بھی کریں گے ہیں تو ان کے ساتھ بھی لوگ بدظن ہو جاتے ہیں۔ آپ کے پیغام کو غلط سمجھا جائے گا۔ شہریوں کو مارنا مقصد کو عوام تک پہنچانے کا ایک ناقص طریقہ کار ہے کہ اگر آپ نے یہ کیا تو یوں سمجھو آپ کی تحریک دی اینڈ کی جانب جائے گی۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ پہلے جب یہ بنی تھی BLA تو یہ اس میں جو جرائم پیشہ لوگ تھے یہ بھی گئے، کسی کی ذاتی دشمنی تھی وہ بھی گئے، تو انہوں نے اپنے بدلے لینا شروع کر دیے۔ تو اس پر وہ ہوا کہ ہاں بھائی اس نے تو ایسا کچھ کیا ہی نہیں تھا، یہ تو عام آدمی تھا، یا یہ ہمیشہ مصلحت کی بات کرتا تھا اداروں اور ان ملیٹنٹس کے بارے میں، اور اس کو مار دیا۔ پتہ چلتا تھا ہاں کہ فلاں بندہ تھا، اس کی اس سے دشمنی تھی، تو یہ ایسے وہ نہیں ہو پا رہا تھا، یہ ملیٹنٹس میں کیا اور اس نے اپنا بدلہ یہ کاروائی کر کے یا مخبر کے نام پہ یا کسی نام پہ کر کے اس کو مار دیا۔ تو یہ ہو گئی کہ عام شہریوں کو نشانہ بناؤ گے، دکھ تکلیف دو گے، تو وہاں اس کے بعد بھی آپ کا دی اینڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب آتا ہے ایک اور اہم پوائنٹ کہ جنیوا کنونشن پر عمل کرنے کے لیے ایک ممبر کو درج ذیل معیارات کا احترام کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے چلنا ہے تو آپ نے کنونشن، جنیوا کنونشن بنا ہوا ہے، اس میں کچھ کوڈ آف کنڈکٹ ہیں کہ آپ نے اس طریقے سے کام کرنا ہے۔ آپ اپنی پسند ناپسند اپنا قانون بناؤ گے تو پھر آپ کی نہ کوئی قانونی حیثیت ہوگی، نہ آپ سے ہمدردی ہوگی، نہ کچھ ہوگا، اور آپ کی جو یہ من مانی یا پھر مارنا یا غنڈہ گردی کرنا ہوگا تو پھر تو نہیں چل پائے گا۔ اس کے لیے کہتا ہے کہ تنازع میں کسی بھی فریق کا ذمہ دار ایسا شخص ہونا جو اپنے ماتحتوں کا ذمہ دار ہو۔ کہتا ہے یہ تنازع تو ہوگا،
آپ کا ایک گروپ بنا ہے، ظاہری بات ہے مختلف گروپس کام کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں آپ کا امیر یا آپ کا لیڈر ایک ہو، ایسا نہ ہو. آپ نے اپنی حیثیت رکھنی ہے. آپ کا وہ لیڈر جائے مذاکرات کرے یا کوئی اپنی زبان دے دے، بعد میں نیچے والا دوران لاگو ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے جب کارروائی کرنی ہے نا تو پتہ ہو کہ آپ لوگ ہو، آپ اپنی ایگزسٹنس وہ کرو تاکہ پتہ نہ ہو کہ کوئی اور گنڈے ہیں، چور اچکے ہیں، یا آپ جو خود کو کہتے ہو کہ ہم بھائی جنیوا کنونشن کے مطابق اپنا گروپ چلا رہے ہیں. تو یہ ہے. تو اس کے لیے کوئی آپ کا نشان ہو، جس طرح آپ دیکھتے ہو اکثر بیچ ہوتے ہیں، یا وہ ہو کوئی ایسا ہو کہ پتہ چلے. لیکن یہ کیا کرتے ہیں، انہوں نے اپنے جھنڈے لپیٹے ہوتے ہیں، بی ایل اے نے، بی ایل ایف نے، کہ ہاں بھائی ہم آئے ہوئے ہیں. اس سے یہ کیا کرتے ہیں کہ ہاں دیکھو ہم سڑکوں پر آئے ہوئے ہیں، ہم نے اپنی وہ ذمہ داری بھی نبھائی ہوئی ہے کہ ہم یہ گروپ ہیں، کارروائی کر رہے ہیں، تو ہم نے کوئی چوری چھپے نہیں کہ ہم سامنے آئے، ہم جنیوا کنونشن کو فالو کر رہے ہیں. وہ یہ اینگل دے دیتے ہیں. لیکن ساتھ میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ وہ آئیں کوئی بھی کسی گالم گلوچ کریں. جس طرح میں نے کہا پہلے اس کا عزت دار ہونا چاہیے کہ وہ ہو، اس میں فرق ہو. وہ کہتا ہے نا کہ میں ریاست کے مظالم کے خلاف یا کسی وجہ سے وہاں گیا ہوں، تو آپ کا اخلاق اور آپ کا انصاف اس لیول کا ہو، نہ کہ آپ کا ظلم دوسرے سے بھی بڑھ کر. تو یہ چیزیں معنی رکھتی ہیں. آپریشن کے دوران کھلے عام اسلحہ لے جانا کہ بھائی آپ کھلے عام اس چیز کو کر لے جاؤ، کہ یہ نہ ہو کہ پتہ نہ ہو. ایک دوسرا جب کھلے عام ایک چیز ہوگی تو لوگوں کو تھوڑا سنبھلنے کا موقع ملے گا، عام شہری زد میں نہیں آئے گا. پھر جنگی ضابطہ اخلاق اور قوانین کے مطابق کارروائی کرنا کہ ہاں بھائی کچھ ضابطے اخلاق اور قوانین ہیں، یہ نہیں ہے عام شہریوں کو مارا جائے، یہ نہیں ہے خواتین کے سامنے ان کے ہسبینڈ کو، ان کے بچوں کو نشانہ بنایا جائے، یہ نہیں ہے کہ بیٹے کے سامنے اس کے والد کو بے عزت کیا جائے. تو ابھی بات ہو رہی تھی یہ جو پکڑا گیا حنیف نورزئی اسسٹنٹ کمشنر تمپ، جس کو بی ایل ایف والے لے گئے، اس کی بیگم صاحبہ اس کے ساتھ تھی، ڈرائیور ساتھ تھا، اس کے بیگم کے سامنے اس کو لے گئے. تو یہ میرے خیال میں کسی قانون قاعدے کے مطابق نہیں ہے. اس کی جو مسز ہیں وہ ساری زندگی اس ٹراما سے گزرتی رہی کہ یہ رکھنا ہے. اس کی جانب
نہ ان پہ حاوی ہیں نہ ان پہ حاوی ہیں، لیکن ہم یہ وہ کر رہے ہیں کہ قانون قاعدے کیا وہ فالو کر رہے ہیں، دوسری طرف کیا یہاں یہ وہ انصاف نہیں ملا جو لوگ اس طرف چلے گئے. تو غلطیاں دونوں اطراف سے ہیں کہ اب دوسرے اب چلے بھی گئے ہو چلو ریاست کے خلاف یا دوسرا، تو عام لوگ بھی تو زد میں آ رہے ہیں. اگر پاکستان کی عدالت سے انصاف نہیں مل رہا تو بلوچی عدالت میں بھی وہی فوجی عدالت کی طرح 99% کنوکشن ریٹ ہے، وہاں بھی تو کوئی نکلے. ضروری نہیں ہے کہ کوئی فوجی آیا ہو، ہر فوجی نے نقصان کیا یا کسی عام آدمی ہے کسی کا فوج سے تعلق ہے. اب ہم صحافی ہیں، ہمارا تو دونوں مائنڈ سیٹ والوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی ہوتا ہے، کوئی خبر بھی نکالنی ہوتی ہے، لیکن اس کا یہ تو مطلب نہیں ہے کہ یا ہم اس کو وہ کریں یا اس کو. ہماری تو یہی کوشش ہوتی ہے کوئی درمیانی راہ نکلے، مزید نہ اس کا بچہ متاثر ہو نہ اس کا بچہ متاثر ہو، نہ ادھر سے کوئی بیوہ ہو نہ ادھر سے کوئی بیوہ ہو. لیکن خیر، تو یہ جو گروپ اپنے اس قانون میں وہ کرے گا تو جیت اس کی ہوگی. وہ کہتے ہیں کہ ان معیارات کا احترام آسان اور آپریشنز یعنی کارروائیوں کی استطاعت کارکردگی میں کمی کا باعث نہیں بنے گی. ان اصولوں کا احترام و پاسداری کرنا خاص طور پر کسی قانون کا احترام نہ کرنے والے مخالف یا دشمن کے ظلم و بربریت کے سامنے اعلیٰ اخلاق کا مظہر ہے. ان اصولوں کی پاسداری بین الاقوامی دائرے میں ممبر یعنی مظلوم کی قانونی حیثیت کو مضبوط کر دے گا اور دشمن یا مخالف کی قانونی حیثیت کے خاتمے کا سبب بنے گا. وہی بات جو میں نے بولی کہ یار اگر آپ کہتے ہو کہ یہ عدالت انصاف نہیں دیتی یا ادارے ظالم ہیں تو اس طرف سے بھی تو صرف خاص لوگ نہیں مارے جاتے، اس زد میں بھی تو بہت معصوم بھی تو آ جاتے ہیں. ادھر کس کو سزا ہوئی کہ ہاں میرے گروپ میں یہ تھا، اس نے عام لوگوں کو مارا یا عام لوگوں کو اٹھایا یا اغوا کاری میں ملوث تھا یا بدتخاری میں ملوث تھا، اس کو ہم نے اپنے بندے کو اتنے بندوں کو جو ہے نا پھانسی کی سزا دے دی یا مار دیا یا فلاں کر دیا. کتنوں کو ہم نے کیا؟ تو انفارچونیٹلی فلاح دونوں اطراف سے ہے. آئیڈیلی کوئی چل اس طریقے سے ہم نہیں رہے ہیں. جنیوا کنونشن کی پاسداری وہاں بھی نہیں ہو رہی، اعلیٰ اخلاقی مظہر وہاں بھی نہیں ہے، احترام وہاں بھی اس طرح نظر نہیں آ رہا. اس طریقے سے ان عدالتوں کو بھی یہ 26ویں ترمیم کے بعد اور زیادہ کمزور کر دیے گئے. رہی صحیح کسر آزادی اور دبانے کی کوشش کر رہی ہے، تو اس میں کیا ہوگا؟ تو بہتر یہی ہے کہ اپنے شہریوں کو کھل کر بولنے دے، آزادی کا حق دے کہ وہ آزادی سے اپنا احتجاج ریکارڈ کر سکیں، اپنے الفاظ آپ تک پہنچا سکیں. جب کریک ڈاؤن ہوتا ہے تو پھر جب بولنے کی آزادی نہیں ہوگی، احتجاج کرنے کی نہیں